अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं मोहम्मद जान आलम आप सभी के सामने हाजिर हूँ आई लव मदीना चैनल की जानिब से। मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक अल्लाह के ऐसे वली के वाक़या सुनाएंगे जिसको सुनने के बाद यकीनन आपका रूह ईमान ताज़ा हो जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों, आपके दिल को बड़ा सुकून मिलेगा, आपके रूह को बड़ा सुकून मिलेगा। इसलिए दोस्तों, इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा और इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी के सामने दोनों वाक़या सुनाने से पहले वलियों की शान में कुछ अल्फाज कहना चाहूँगा। लेकिन दोस्तों, अगर मैं बात करूँ तो मेरी ज़बान उस लायक नहीं है कि मैं वलियों की शान को बयां करूँ। अल्लाह के वली इस तरह से होते हैं कि उन्हें दुनिया से कोई मतलब नहीं होता है। वो अपने नफ्स को अल्लाह के लिए कुर्बान कर देते हैं, यानी उनके लिए दुनिया के अंदर कोई भी चीज़ मायने नहीं रखती है। वो अल्लाह की रज़ा के लिए जीते हैं, अल्लाह को राज़ी करते हैं और अपनी आखिरत की तैयारी करते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसे ही अल्लाह के वली की शान में कुछ वाक़यात सुनाऊंगा। यानी दोस्तों, जो भी वाक़यात होंगे इंशाअल्लाह ताला आपके दिलो दिमाग में उतर जाएगा। आज मैं आपको एक ऐसे ही अल्लाह के वली के बारे में बताने जा रहा हूँ, यानी दोस्तों जिनका नाम बहलोल दाना रहमतुल्लाह अलैह है। मेरे प्यारे दोस्तों, उनके ज़माने के लोग उनको एक दीवाना कहा करते थे, मस्ताना कहा करते थे, यानी ऐसा शख्स जिसे दुनिया से कोई मतलब नहीं, यानी उसे कोई होश नहीं, वो बस अपने में मस्त रहता है, अपने में खोया रहता है। मेरे प्यारे दोस्तों, कौन जानता था कि वो अल्लाह के वली हैं, अल्लाह के महबूब बंदों में शुमार होते हैं। आप सभी को बता दूं, उनके ज़माने में एक बादशाह था, बहलोल दाना रहमतुल्लाह अलैह की दीवानगी, उनकी मस्तानगी इस तरह से रहते थे जिस तरह से दुनिया से उनको कोई लगाव नहीं है। इस चीज़ को देखते हुए बादशाह ने उनको छूट दे रखी थी कि तुम जब चाहो मेरे दरबार में आ सकते हो। दोस्तों, एक दिन की बात है कि बहलोल दाना रहमतुल्लाह अलैह ऐसे ही घूमते घूमते बादशाह के दरबार में पहुंच जाते हैं। जब बादशाह देखता है कि बहलोल दाना आए हैं तो उनको देखते ही बोलता है कि आओ मेरे पास आओ। जब बहलोल दाना उनके सामने आकर खड़े हो जाते हैं तो बादशाह एक छड़ी उठाकर बहलोल दाना को देता है और ये बात बोलता है कि तुमसे ज़्यादा कोई दीवाना मिल जाए, तुमसे ज़्यादा कोई बड़ा बेवकूफ़ मिल जाए तो ये छड़ी उसको दे देना। कहने का मतलब ये था कि बादशाह को ये लगता था कि इससे बड़ा कोई बेवकूफ़ नहीं है। मेरे प्यारे दोस्तों, बहलोल दाना रहमतुल्लाह अलैह वो छड़ी लेकर वहाँ से चले जाते हैं। ऐसे ही वक्त गुजरता रहता है और मेरे प्यारे दोस्तों, कुछ दिनों के बाद बादशाह की तबीयत बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो जाती है। हर तरह की दवाइयाँ लेने के बावजूद तबीयत के अंदर कोई भी सुधार नहीं आता है। जब ये खबर बहलोल दाना तक पहुँचती है तो बहलोल दाना रहमतुल्लाह अलैह बादशाह से मुलाकात के लिए पहुँचते हैं। बादशाह के सामने आने के बाद बहलोल दाना रहमतुल्लाह अलैह बोलते हैं, आप कैसे हैं? ये बात सुनने के बाद बादशाह कहता है, बस अब आखिरी सफ़र की तैयारी है। ये बात सुनते ही बहलोल दाना रहमतुल्लाह अलैह बोलते हैं, अच्छा फिर वापसी कब की है? बादशाह ने कहा, बहलोल दाना तुम तो वाकई में दीवाने हो। बादशाह कहता है, इस सफ़र से वापसी नहीं होती। ये बात सुनने के बाद बहलोल दाना कहते हैं, फिर तो आपने काफ़ी सारा सामान अपने साथ ले लिया होगा। ये बात सुनने के बाद बादशाह कहता है, ये दुनिया का सफ़र थोड़ी है कि अपने साथ सामान लेकर जाएंगे, ना ही हमारे साथ कोई गुलाम जाएगा, ना ही हमारे साथ दौलत जाएगी, यानी हमें अकेला ही जाना होगा। बादशाह की ये बात सुनने के बाद बहलोल दाना बोलते हैं, ये कैसा सफ़र है कि इस सफ़र की वापसी भी नहीं है और अपने साथ कोई सामान भी नहीं ले जा सकते, फिर भी आपने कोई तो तैयारी की होगी। मेरे प्यारे दोस्तों, इतनी सी बात बोलनी थी कि बादशाह समझ जाता है कि बहलोल दाना रहमतुल्लाह अलैह का इशारा किस तरफ है, यानी वो किस तैयारी की बात कर रहे हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, ये बात सुनते ही बादशाह की आंखों में आंसू आ जाते हैं और वो फूट फूट कर रोने लगता है और बोलता है, हाय मैंने पूरी ज़िंदगी आपको दीवाना कहा, बेवकूफ़ कहा, ना जाने कैसे कैसे लक़ब से आपको बुलाया, लेकिन असल में दीवाना तो मैं हूँ कि पूरी ज़िंदगी जहाँ भी मुझे जाना होता था वहाँ की मैं तैयारी करता था, लेकिन आखिरी सफ़र की मैंने कोई भी तैयारी नहीं की, यानी आखिरत की मैंने कोई भी तैयारी नहीं की। बादशाह की यह बात सुनते ही बहलोल दाना के पास जो छड़ी होती है वो फ़ौरन ही बादशाह को देते हुए कहते हैं, आपने कहा था ना कि मुझसे बड़ा कोई बेवकूफ़ मिल जाए, मुझसे बड़ा कोई दीवाना मिल जाए तो उसको मैं ये छड़ी दे दूँ। मुझे आज तक कोई भी ऐसा दीवाना नहीं मिला जिसको मैं ये छड़ी दे सकूँ, लेकिन आज मैं आपको ये छड़ी दे रहा हूँ क्योंकि आप मुझसे भी ज़्यादा बेवकूफ़ लगते हैं, आप मुझसे भी ज़्यादा दीवाने लगते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों,
اس واقعے کو بتانے کا مطلب بس اتنا ہی تھا کہ اللہ نے ہمیں دنیا کے اندر بھیجا ہے، ہمارا حساب و کتاب ہوگا، اس لیے ہمیں آخرت کی تیاری کرنی چاہیے، دنیا کے ساتھ ہمیں آخرت لے کر چلنی چاہیے۔ یقیناً دوستوں وہاں ہمیشہ کی زندگی ہے اور یہ زندگی ختم ہونے والی ہے، ہم اس کی تو تیاری کر رہے ہیں لیکن آخرت کی تیاری نہیں کر رہے ہیں۔ میرے پیارے دوستوں سمجھ جائیے، غور کیجیے اس چیز کے اوپر، اور اب بھی اگر آپ نے کوئی غلطی کی ہے تو توبہ کر لیجیے اور اپنی آخرت سدھار لیجیے۔ میرے پیارے دوستوں آئیے اب ہم آپ کو دوسرا واقعہ سناتے ہیں۔ یقیناً دوستوں یہ واقعہ بھی بہت ہی زیادہ دل کو چھونے والا ہے، انشاءاللہ آپ کو بہت پسند آئے گا۔ ایک دن کی بات ہے کہ بہلول دانا رحمۃ اللہ علیہ ایک قبرستان میں بیٹھے ہوئے تھے، وہاں سے بادشاہ ہارون رشید کا گزر ہوا۔ یہ چیز دیکھتے ہوئے کہ بہلول دانا اکیلے بیٹھے ہوئے ہیں تو بادشاہ نے سوال کیا کہ تم یہاں پر اکیلے کیوں بیٹھے ہوئے ہو؟ تو یہ بات سننے کے بعد بہلول دانا رحمۃ اللہ علیہ بولتے ہیں جن لوگوں کے پاس میں بیٹھا ہوا ہوں وہ لوگ کسی کی شکایت نہیں کرتے ہیں، کسی سے کوئی حاجت نہیں رکھتے ہیں، یہ لوگ مجھے نقصان بھی نہیں پہنچاتے اور نہ ہی یہ کسی سے مطلب رکھتے ہیں، مجھے یہاں آ کر سکون ملتا ہے۔ یہ بات سننے کے بعد بادشاہ ایک حامی بھرتا ہے اور بہلول دانا رحمۃ اللہ علیہ سے بولتا ہے کہ آپ مجھے ایک بات بتا سکتے ہیں کہ آخرت میں کس طریقے سے حساب و کتاب ہوگا، یعنی وہاں کا منظر کیسا ہوگا؟ تو یہ بات سننے کے بعد بہلول دانا رحمۃ اللہ علیہ بولتے ہیں ہاں میں بالکل بتا سکتا ہوں، لیکن اس کے لیے تمہیں کچھ سامان کا انتظام کرنا پڑے گا۔ تو یہ بات سننے کے بعد سامان منگوایا جاتا ہے، یعنی آگ کا انتظام کیا جاتا ہے اور ایک توے کا انتظام کیا جاتا ہے۔ آگ میں توا رکھا جاتا ہے اور اس کو بالکل لال سرخ کیا جاتا ہے۔ جب وہ لال سرخ ہو جاتا ہے تو بہلول دانا رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں تم مجھے 3 بات بتانا اس کے اوپر چڑھ کر، یعنی پہلا سوال یہ ہے کہ تمہارا نام کیا ہے، دوسرا سوال یہ ہے کہ تمہارا لباس کیا ہے، اور تیسرا سوال جو ہے وہ یہ ہے کہ تم کھاتے کیا ہو۔ تو یہ تینوں سوال سننے کے بعد بادشاہ جو ہوتا ہے وہ یہ بات بولتا ہے کہ پہلے آپ کیجئے، یعنی پہلے آپ اس توے کے اوپر کھڑے ہو کر مجھے تینوں سوالوں کے جواب دیجئے، اس کے بعد میں توے کے اوپر چڑھ کر تینوں سوالوں کے جواب دوں گا۔ میرے پیارے دوستوں بہلول دانا رحمۃ اللہ علیہ جھٹ پٹ اس توے کے اوپر کھڑے ہوتے ہیں اور بولتے ہیں میرا نام بہلول ہے، میرا جو لباس ہے وہ فرقہ ہے اور میری جو خوراک ہے وہ جو کی روٹی اور سرکہ ہے۔ یہ بات بولتے ہی وہ فوراً ہی اس پہ سے ہٹ جاتے ہیں۔ دوستوں یہ سوال کا جواب اتنی جلدی دے دیتے ہیں کہ ان کے پیر کو ذرا بھی کوئی تکلیف نہیں ہوتی ہے۔ اس کے بعد بادشاہ کی باری آتی ہے اور بادشاہ پھر اس کے اوپر جیسے ہی کھڑا ہوتا ہے اور جیسے ہی وہ اپنا نام لینا شروع کرتا ہے، جیسے ہی بادشاہ اپنا نام لینا شروع کرتا ہے، بادشاہ کا نام اتنا بڑا ہوتا ہے، یعنی شاہی پریوار کا نام آپ جانتے ہیں کتنا بڑا ہوتا ہے، تو وہ آدھا نام بھی نہیں لے پاتا ہے، اس سے پہلے ہی اس کا پیر جلنے لگتا ہے اور وہ توے سے کود کر سائڈ ہو جاتا ہے۔ اور بہلول دانا رحمۃ اللہ علیہ سے بولتا ہے آپ نے مجھے کس آفت میں ڈال دیا تھا؟ تو یہ بات سنتے ہی بہلول دانا رحمۃ اللہ علیہ بولتے ہیں آپ ہی نے تو کہا تھا کہ مجھے آخرت کے بارے میں بتائیے کہ آخرت میں کیسے سوال ہوں گے۔ تو آخرت میں اسی طریقے سے سوال ہوگا، یعنی جس کے پاس جتنی کم دولت ہوگی اس کا اتنی جلدی حساب ہو جائے گا اور جس کے پاس جتنی زیادہ دولت ہوگی اس کا اتنا ہی وقت لگے گا۔ تو یہ چیز سننے کے بعد بادشاہ سمجھ جاتا ہے اور پھر وہاں سے چلا جاتا ہے۔ میرے پیارے دوستوں اس سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ یہی سبق ملتا ہے کہ دوستوں جو لوگ یہاں غریب ہیں وہ یہ سوچتے ہیں کہ اللہ نے ہمیں غریب بنایا، اور کچھ لوگوں کو بولتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو کتنا امیر بنا دیا۔ تو یاد رکھیں آپ سبھی میرے پیارے دوستوں غریب ہونا بری بات نہیں ہے، لیکن دوستوں امیر ہونے کے بعد اس کو صحیح جگہ خرچ نہ کرنا یہ غلط بات ہے، اور آخرت میں اسی چیز کا حساب لیا جائے گا جس کے پاس جتنی کم دولت ہوگی، جو جتنا زیادہ سادگی سے زندگی گزارے گا اس کا اتنا ہی جلدی حساب ہو جائے گا۔ جو اپنی زندگی راجہ مہاراجہ کی طرح گزار رہا ہوگا، یعنی اس کے پاس بے شمار پیسہ ہوگا، اس کو وہ اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کر رہا ہوگا، تو یقیناً دوستوں اس کو ایک ایک پیسے کا حساب دینا ہوگا، اور اسی طریقے سے دوستوں اس کو زیادہ وقت بھی لگے گا۔ تو دوستوں اسی لیے غریبوں کی زیادہ سے زیادہ مدد کیا کرو تاکہ کم سے کم آخرت میں حساب ہو، ہم سبھی کو اللہ تعالیٰ حساب سے بچائے، اور ہم سبھی کو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے میں ان کے وسیلے سے ہم سبھی کو اللہ تعالیٰ جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ دوستوں مجھے امید ہے آپ کو دونوں ہی واقعات پسند آئے ہوں گے۔ دوستوں بہلول دانا رحمۃ اللہ علیہ کے اور بھی بہت سے واقعات میں آپ کے لیے لے کر آؤں گا، اور انشاءاللہ جلد ہی بہت سی ویڈیوز آنے والی ہے ان کے حوالے سے، اس لیے دوستوں ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا۔ دوستوں ویڈیو کے اندر اگر آپ کو ہماری کوئی بھی بات پسند آئی ہے تو آپ ہمیں کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں، ویڈیو لائک کیجیے گا۔ دوستوں ان کے حوالے سے اگر آپ اور بھی ویڈیو چاہتے ہیں تو آپ ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ دوستوں بس آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، میں پھر ملوں گا ایک اچھی اور پیاری ویڈیو کے ساتھ، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔ نگاہ ولی میں یہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی، نگاہ
ولی میں یہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی، نگاہ ولی میں یہ تاثیر دیکھی، نگاہ ولی میں یہ تاثیر دیکھی، بدلتے ہزاروں کی تقدیر دیکھی، نگاہ ولی میں یہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی۔